قرآن کریم میں المشارق والمغارب آئے ہیں, تو عام طور پہ تو مشرق اور مغرب ایک دسوں دسوں کی بات ہے. ہماری عرب ملاقات جو تھی اس میں سوال اٹھ چکا ہے, میں جواب دے چکا ہوں. ٹھیک ہے, مشارق ہے. اب دیکھیں کتنے بن گئی ہیں, مسلم میں بتا رہا ہوں, رب المشرق والمغرب بھی آتا ہے, مشرق اور مغرب کا رب ہے. پھر مشرقین اور مغربین بھی آتا ہے, مشرقین کی بھاول ہے, مغربین بھی غالبن ہے. پھر مشارق اور مغرب, تو یہ آئندہ آنے والے زمانے کے رجحانات کی مختلف پیشگوئیاں تھیں کہ انسان ابھی پوری دنیا دریافت نہیں کر سکا, اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ دو مغربیں ہو جائیں گی اس کی. ایک وہ مغرب جسے یہ کہتے ہیں مراکو اور الجزائر وغیرہ, ان کو المغرب کہتے ہیں عرب, اور ایک اس سے آگے مغرب یورپ, اور ایک مشرق قریب تھی اور ایک بعید تھی. تو پھر مشرق اوسط بھی بن گئی, ساؤتھ ایسٹ تھی ایشیا, جنوبی مشرق کی سمندر کا ایک الگ علاقہ کام ہو گیا. لیکن سب سے بڑا جو فرق پڑا ہے وہ امریکہ کی دریافت سے ہوا ہے. امریکہ کی دریافت کے بعد زمین کا گول ہونا انسانی علم کے لحاظ سے مکمل ہو گیا, اور گول زمین میں نہ ایک مشرق ہو سکتی ہے نہ ایک مغرب, مشارق اور مغرب میں. جہاں سے امریکہ کو آپ مغرب کی طرف دیکھ رہے ہیں, جاپان سے دیکھیں تو مشرق کی طرف دیکھیں گے, اور جاپان کو امریکہ سے مغرب کی طرف دیکھ رہے ہیں, پاکستان سے مشرق کی طرف دیکھتے ہیں. تو یہ مشارق اور مغرب میں زمین کے گول ہونے اور انسان کے علم کے اس گول زمین پر محیط ہونے جتنا خدا تفریح دیتا ہے, اس کی پیشگوئی موجود تھی اس رسم مشارق اور مغرب میں. حضور ظہور